بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج میں کوئی ولاگ نہیں بنا رہا۔ ریسنٹلی ہم فرینڈز نے کلر کہار کا ایک ٹرپ کیا تھا، اس کے کچھ یادگار لمحات آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ ویڈیو کو مکمل لازمی دیکھیں، چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب لازمی کریں۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ ٹرپ ضرور پسند آئے گا۔ جس نے بھی کلر کہار کا ٹرپ کیا ہے وہ لازمی کامنٹ باکس میں مجھے بتائے۔ ٹائر لگا ہوا ہے۔